کیا فرماتے ہیں علماء کرام اس مسئلے کے بارے میں کہ آج کل کئی خواتین بلا ضرورت صرف فیشن کی غرض سے نقلی ناخن، پلکیں اور نقلی بال لگوا رہی ہیں، باقاعدہ ٹریٹمنٹ کروا کے، جس کی وجہ سے 15 دن یا مہینے سے پہلے یہ چیزیں نکل نہیں سکتیں؟ ان خواتین کے وضو اور غسل کا کیا حکم ہے؟ جواب: زینت کے لیے نقلی ناخن لگوانے میں چونکہ کفار اور فساق کے ساتھ مشابہت ہے، اس لیے اسے اجتناب کرنا چاہیے. البتہ اگر کسی کے اصلی ناخن نہ ہوں تو چونکہ یہ ایک عیب ہے، اس لیے اس صورت میں نقلی ناخن لگانے کی گنجائش ہے، بشرطیہ ناخن لگوانے میں جائز اجزاء کا استعمال کیا جائے، نیز ان کی لمبائی عام ناخن سے زیادہ نہ رکھی جائے، اور یہ کسی انسان کے ناخن نہ ہوں اور ان کے نیچے پانی پہنچ سکتا ہو. مصنوعی بال اور پلکیں اگر انسان یا خنزیر کے بالوں کی ہوں تو ان کا استعمال ناجائز اور حرام ہے، لیکن اگر یہ دیگر جانوروں کی اون یا بالوں کی بنی ہوئی ہوں تو ان کے استعمال کے بارے میں یہ تفصیل ہے کہ اگر یہ چیزیں کسی کو دھوکہ دینے کے لیے استعمال کی جائیں تو یہ ناجائز ہیں، اور اگر محض زینت کے لیے استعمال کی جائیں تو گنجائش ہے. نیز اس صورت میں وضو اور غسل کے وقت ان کو اتار کر نیچے کھال تک پانی پہنچانا ضروری ہوگا، اور اگر باقاعدہ پیوند کاری کے ذریعے یعنی ٹرانسپلانٹ کروا کے اسے جسم کا حصہ بنا دیا گیا ہو تو ایسی صورت میں وضو اور غسل اس پر کافی ہو جائے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ اور ویڈیو. پلیز ڈو ناٹ فرگیٹ ٹو لائک، کامنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو ریالٹی آف اسلام. ROI کی اسپیچز کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. جزاک اللہ.